وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوال یہ ہے کہ نماز کب فرض ہوئی اور ابتدائی اسلام میں نماز کی کیا شکل تھی؟ نماز کی فرضیت سے متعلق مورخین نے لکھا ہے کہ نماز ہجرت سے پہلے فرض ہوئی ہے۔ اب ہجرت سے کتنا وقت پہلے فرض ہوئی ہے اس میں مختلف اقوال ہیں۔ بعض کا کہنا یہ ہے کہ اس ہجرت سے 1.5 سال پہلے فرض ہوئی ہے، اور بعض کا قول یہ ہے کہ ہجرت سے 1 سال پہلے فرض ہوئی ہے۔ البتہ یہ بات طے ہے کہ شب معراج میں آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو نماز کا تحفہ دیا گیا ہے۔ ابتدائی اسلام کے اندر عبادت کا اور نماز کی جو شکل ہوا کرتی تھی، وہ جمہور کی رائے یہ ہے کہ جو طریقہ آج نماز کا ہے یہی طریقہ تھا، البتہ رکعتوں کی جو تعداد ہے اس کے اندر فرق تھا، اور 5 نمازوں کی جگہ 1 تو صبح کی نماز ہوا کرتی تھی طلوع شمس سے پہلے، اور 1 غروب آفتاب کے آس پاس 1 نماز ادا کی جاتی تھی۔ یہ 2 نمازیں ادا کی جاتی تھی۔ ابتدائی اسلام سے نماز ہے، لیکن نماز کی جو 5 وقتہ فرضیت ہے وہ شب معراج کے اندر ہوئی ہے، اور نماز کا جو طریقہ ابتدائی اسلام کے اندر تھا، یعنی کتنے وقت پڑھی جاتی تھی، وہ 2 وقت ملتے ہیں، 1 صبح کا وقت ہے اور 1 غروب آفتاب کا وقت ہے۔ لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة، دينك بحر من آمال.